وہ گاڑی سے اترا اور بڑی تیزی سے ہوائی اڈے کی جانب لپکا جہاز اڑنے کے لیے تیار تھا اور اسے ایک کانفرنس میں شرکت کرنی تھی جو اس کی اعزاز میں دی جا رہی تھی جلدی, جلدی جلدی جہاز میں پہنچ کر اپنی مقررہ نشت پر بیٹھا اور ابھی جہاز اڑنے کے بعد کچھ دور ہی گیا تھا کہ اچانک اعلان ہوا کہ آسمانی بجلی کے کڑکنے اور تیز اور طوفانی بارش کی وجہ سے انتظامی آلات میں حلوہ کیا ہو گیا ہے لہٰذا جہاز کو نزدیک ترین ہوائی اڈے پر اتارا جا رہا ہے اور جہاز سے اترتے ہوئے ہی ہوائی اڈے کے عملے کے منتظم کے پاس پہنچا اور گویا ہوا میں ایک جانا مانا عالمی متظم ڈاکٹر ہوں میرے لیے میرا ایک ایک منٹ انسانوں کی جانوں کے برابر ہے قیمت رکھتا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ میں یہاں بیٹھ کے چودہ گھنٹے آپ کی فلائٹ کا ٹھیک ہونے کا انتظار کروں کارکنوں میں سے ایک بولا جناب ڈاکٹر زیشان صاحب اگر آپ کو زیادہ جلدی ہے تو ایک گاڑی کرائے پر لے کر اپنی منزل مقصد تک پہنچ جائیں یہاں سے گاڑی میں وہ مقام تین گھنٹے سے زیادہ دور نہیں ہے اس نے ایک گاڑی کرائے پر لی اور اپنی منزل مقصد کی جانب روانہ ہو گیا لیکن یہاں بھی قسمت کام نہ آئی موسنا دار بارش نے اس کے راستے میں روڑے اٹکا دیے اور اپنا راستہ بھول گیا نا امیدی کے ساتھ آگے چل ہی رہے تھے کہ اچانک چھوٹے سے گھر پر نظر پڑی اس طوفان میں غنیمت جان کر نیچے اترا اور جا کر دروازہ کھٹکھٹایا خٹ آواز آئی جو کوئی بھی ہے اندر آ جاؤ دروازہ کھلا ہے اندر ایک بڑھیا زمین پر جان بچھائے بیٹھی تھی اس نے کہا ماں جی اجازت ہے میں آپ کا فون استعمال کر لوں بڑھیا مسکرائی اور بولی بیٹا کان سا فون یہاں تو نہ بجلی ہے نہ فون لیکن تم بیٹھو سامنے چائے رکھی ہے پیالی میں ڈال کر پیو تھکن دور ہو جائے گی اور کھانے کو بھی کچھ نہ کچھ رکھا ہوگا کھا لو تاکہ اگلے سفر کے لیے بدن میں طاقت آئے ڈاکٹر نے بڑھیا کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پیالی میں چائے ڈالی اور پینے میں مشغول ہو گیا جب کہ بڑیا نماز اور دعا میں مشغول تھی اچانک بجلی کوندھی تو اس کی نظر پڑی اس بڑیا کی جان نماز کے بغل میں ایک بچہ کمبل میں لپٹا ہوا ہے جسے وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلاتی جا رہی تھی جب کافی دیر بعد بڑیا نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تو ڈاکٹر نے کہا کہ میں آپ کے اس اخلاق اور لطف،, اور لطف و کرم کا نائت ہی مشکور ہوں میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ آپ, آپ کے اخلاق اس بات کی حبر دیتے ہیں کہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی بڑھیا بولی نہیں بیٹا ایسی کوئی بات نہیں ہے تم راہ گیر ہو اور راہ گیروں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے میں نے تمہارے لیے بھی دعا کی ہے خدا کا شکر ہے کہ اس نے میری ہر دعا سنی ہے بس ایک دعا کی قبولیت میں شاید ابھی کچھ دیر ہو ڈاکٹر نے پوچھا وہ کون سی دعا بڑھیا بولی یہ جو بچہ تمہاری آنکھوں کے سامنے ادموں پڑا ہوا ہے یہ میرا پوتا ہے نہ اس کی ماں زندہ ہے اور نہ باپ اس بڑھاپے میں اس کی ذمہ داری مجھ پر ہے ڈاکٹر کہتے ہیں اسے کون کوئی موزی مرض ہے جس کا وہ علاج نہیں کر سکتے کہتے ہیں کہ ایک ہی ڈاکٹر ہے بڑا نامی گرامی نام بتایا تھا اس کا ہاں زیشان وہ اس کا آپریشن کر سکتا ہے لیکن میں بڑھیا کہاں سے اس تک پہنچ سکتی ہوں لے کر جاؤں بھی تو پتہ نہیں قبول کرے یا نہ کرے میری تو خیر ہے یہ بیچارہ بچہ خوار ہو جائے گا بس اب اللہ سے ہی امید ہے کہ میری مشکل آسان کر دے ڈا, ڈاکٹر کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے اور وہ برائی ہوئی آواز میں بولا خدا کی قسم آپ کی دعا نے ہوائی جاز کو نیچے اتار لیا آسمان پر بجلیوں کون دی مجھے رستہ بلوا دیا تاکہ میں یہاں تک کھینچا ہوں خدا کی قسم مجھے یقین نہیں آتا کہ خدا ایک دعا کو اس طرح قبول کر کے اپنے بندے کے لیے یوں اسبا فراہم کرتا ہے سبحان اللہ بس دعا کر کے ہمیں اس پہ یقین پختہ یقین اور ایمان ہونا چاہیے تو پھر اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں رائے گا نہیں کرتا آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تھینک یو سو مچ